والسلام على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ان عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والارض منها اربعة صدق الله العظيم. یہ سورہ توبہ کی ایک آیت کا حصہ میں نے تلاوت کیا. چونکہ ذی الحجہ کی آمد آمد ہے اور یہ ذی الحجہ کا مہینہ ان چار محترم مہینوں میں سے ایک ہے جس کے بارے میں قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اربع مہینوں کی تعداد اللہ تعالیٰ کے نزدیک 12 ہے، مہینے 12، اور ان 12 مہینوں میں 4 مہینے قابل احترام ہیں. اس بات کی کیا ضرورت پڑی کہ مہینوں کی تعداد 12 ہے؟ من اول یوم خلق السماوات والارض، جس دن سے اللہ نے آسمان و زمین کو پیدا کیا مہینوں کی تعداد اللہ کے نزدیک 12. جاہلیت کے زمانے میں مہینوں کی تعداد کبھی زیادہ بڑھ جاتی تھی، کبھی کم ہو جاتی. اکثر تو یہ ہوتا تھا کہ ایک مہینہ اور ملایا جاتا تھا تو مہینہ سال میں 13 مہینے ہو جاتے، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہوتی تھی کہ وہ اللہ تعالیٰ کی شریعت کی پابندی بھی چاہتے تھے اور اپنے حالات کے مطابق اور اپنے عرف اور رواج اور چیزوں سے بھی جن میں وہ خود گھرے ہوئے تھے ان سے بھی نکلنا نہیں چاہتے تھے، اپنے عرف و رواج اور اپنے مزاج سے بھی نہیں نکلنا چاہتے. لڑائی جھگڑے ان کے مزاج میں تھے، اور یہ بھی تھا کہ 4 مہینے تو قابل احترام ہیں، ان مہینوں میں لڑائی جھگڑے نہیں ہونے چاہیے. اب ان کو لڑنے کی ضرورت تھی، سمجھتے تھے کہ لڑائی تو ہماری مجبوری ہے، اب لڑائی بند کریں گے تو پھر ہار جائیں گے. تو اب سمجھتے تھے کہ یہ اگلا مہینہ جو آ رہا ہے اور جس میں لڑائی کرنا ممنوع ہے، ذی القعدہ، ذی الحجہ، محرم کا مہینہ اور پہلے رجب کا مہینہ، یہ 4 مہینے قابل احترام. تب وہ اعلان کرتے تھے کہ اس سال ذی القعدہ ایک مہینہ بعد آئے اور حج بھی ایک مہینہ بعد آئے، پورے علاقہ میں اعلان کر دیتے اس لیے کہ ہماری مجبوری تھی. قرآن نے اس پر زیادۃ فی الکفر کا اطلاق کیا، انما النسیء زیادۃ فی الکفر، کہ کفر میں مزید بڑھنا ہے کہ آپ سال کے 12 مہینے کی بجائے آپ سال کو 13 مہینوں کا کرو. ان لوگوں کے لیے سوچ اور وچار کی ضرورت ہے اس نقطے پہ کہ وہ سمجھتے ہیں کہ اسلام تو صرف نماز، روزہ، حج اور زکوٰۃ اور ان چیزوں کا نام ہے. اب قرآن نے اس بات پر کتنا زبردست زور دیا کہ مہینے 12 ہیں، 13 نہیں ہونے چاہیے، اور 13 کرنے والے زیادت فی الکفر کا ارتکاب کرتے ہیں، کفر میں مزید اضافے کا ارتکاب ہوتا ہے. کفر تو خود انہوں نے پہلے سے کیا، اس میں مزید اضافہ کرتے ہیں. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کی تحلیل و تحریم اس سے وابستہ تھی. بنیادی نقطہ اس میں یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے 4 مہینوں کو حرام قرار دیا ہے، تو اب یہ اپنی سمجھ میں اللہ تعالیٰ کو دھوکہ بھی دے رہے ہیں کہ ہم نے تو 4 مہینے حرام قرار دیے، 4 مہینے سال میں حرام تھے، ہم نے 12 کی بجائے 13 مہینے بنا دیے، لیکن 4 کو پھر بھی قابل احترام ٹھہرا دیا، 4 کی عدد بھی پوری کر دی. یہ دھوکا دینا تھا، منافقت، بلکہ منافقت سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ کو دھوکا دینا اپنی دانست میں. یہ تحلیل و تحریم میں اللہ تعالیٰ کی حرام کی ہوئی چیزوں اور اللہ تعالیٰ کی حلال کی ہوئی چیزوں میں اپنی دخل اندازی کرنا، یہ کفر سے بڑھ کر کفر ہے، گناہ سے بڑھ کر گناہ ہے.
اب دیکھیں سوال اٹھتا ہے, مجھ سے کسی نے سوال کیا بھی, بنی اسرائیل نے جو ہفتے کے بے احترامی کی, ہفتے کے دن انہوں نے شکار کرنے کے لیے ہیلے بہانے ڈھونڈے, تو یہ اتنا بڑا گناہ تو نہیں تھا کہ ان کو بندر اور خنزیر بنا دیا؟ سوال پیدا ہو, اتنا بڑا گناہ تھا کہ ان کی انسانیت ہی مسخ کر دی گئی, ان کو بندر اور خنزیر بنایا گیا؟ اصل میں اس کا جواب آسان ہے, جواب ایک ہے گناہ کو گناہ سمجھ کر اس کو گناہ کو کرنا, ایک ہے گناہ کرنا بھی اور پھر یہ سمجھنا کہ چلو میں نے اللہ تعالیٰ کو دھوکہ بھی دے دیا, اللہ تعالیٰ نے تو یہ سمجھا کہ اس نے تو نافرمانی نہیں کی اور میں نے نافرمانی کے ذریعے اپنا کام بھی نکال دیا اور قانون کی گرفت سے بھی میں بچ گیا. تو دنیا کے قوانین میں جو گنجائش ہوتی ہے اس سے نکلنے کے لیے آدمی اس طرح کرتا ہے تو وہ تو خیر الگ بات ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کے احکام میں اس طرح کرنا, پرانے زمانے میں جو یا بات مشہور ہے کہ کسی آدمی کے ذمے زکوٰۃ کی کچھ رقم تھی, اب وہ زکوٰۃ دینا نہیں چاہتا تھا اس لیے کہ اتنی رقم کی اس نے, ظاہر ہے کہ وہ اپنے دل کو اس پہ آمادہ نہیں کر سکتا تھا کہ اتنی رقم, مثال کے طور پر آج سے 100 سال پہلے 100 روپے بھی ہوں تو بہت بڑی چیز ہوتی ہے. اب اس نے ایسا کیا کہ گندم یا غلے کے 2-4 شیر اس میں وہ رقم چھپا دی, رقم اس میں چھپا دی, اور بظاہر مسجد کے مولوی صاحب یا کسی غریب آدمی عام طور پر کہتے ہیں کہ مسجد کے مولوی کو زکوٰۃ دیتے ہیں, ظاہر ہے وہ غریب ہوتا ہے, تو اس کو جا کر کہہ دیا کہ مولوی صاحب اس کو قبول کر دیں, یہ ٹیم کے اندر جو کچھ ہے اس کو زکوٰۃ میں قبول کر دیں. تو اسے کیا پتا تھا کہ اس کے اندر کیا ہے, بس بظاہر تو یہی رکھتا تھا کہ اس میں گندم ہے یا جوار ہے یا جو ہے, لگا میں نے قبول کر دیا. اب اس کے بعد وہ اسے کہتے ہیں کہ مولوی صاحب 3-4 کلو گندم سے یا سیر گندم سے آپ کیا کر, اب یہ ڈیل کے اندر جو کچھ ہے نا اس کو مجھے 10 روپے میں فروخت کر دو. مولوی صاحب نے سمجھا 10 روپے تو آٹھنے کے بھی نہیں ہوتے, آپ اس کو 10 روپے میں لیتے ہیں تو خوشی خوشی اس نے لے لو اس نے لے لیا, آپ نے بھی خوشی خوشی وہی پیسے, ظاہر ہے 100 روپے تھے, خوشی خوشی گھر آیا اور اپنی بیوی کے کہتا ہے خدے لمن دھوکہ ور کرو ملا سے لمن دھوکہ ور, میں نے اللہ کو بھی دھوکہ دیا اور مولوی صاحب کو بھی دھوکہ دیا, اس بات پر خوش تھا کہ بھائی اللہ مجھ سے اور کیا جاتا, زکوٰۃ تو میں نے مولوی صاحب کو دے دی, اب اس نے مجھے بیچ دی واپس تو زکوٰۃ بھی ہو گئی, خدا بھی راضی ہو گیا اور مولوی صاحب بھی راضی ہو گیا, مولوی صاحب تو بہت زیادہ خوش ہوا. اب اللہ تعالیٰ جو سزا دیتا ہے بندے کو اسی بات پر دیتا ہے کہ تو مجھے دھوکہ دینے کی کیسے سوچتا ہے, کیا تو نہیں جانتا کہ میں عالم الغیب والشہادہ ہوں, تمہارے دل کے اندر ایک خیال بھی نہیں آیا ہوتا ہے, مجھے پتہ ہوتا ہے, یا عالم السر واخفا, جو چھپی بات ہے وہ بھی جانتا ہے اور چھپی سے بڑھ کر جو چھپی بات ہوتی ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ جانتا ہے. لقد خلقنا الانسان ونعلم ما توسوس به نفسه, اللہ فرماتا ہے انسان کو ہم نے پیدا کیا, ہمیں پتا ہے اس کے دل کے اندر کیا خیالات آتے ہیں, ونحن اقرب الیہ من حبل الورید, میں تو گلے کے رگوں سے زیادہ اس کے قریب ہوں, اور یہ سمجھتا ہے کہ اس کو پتہ نہیں چلتا کہ میں کس نیت سے یہ کر رہا ہوں. یہ تحلیل اور تحریم کے اندر اپنی انگلی مارنا, اپنا اختیار استعمال کرنا, اسی وجہ سے تو قرآن نے سورہ القصص میں صاف الفاظ میں وما كان لمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة من امرهم, جب اللہ اور اس کے رسول ایک فیصلہ کر دیتے ہیں تو مومن کی شان یہ نہیں ہے کہ وہ اپنا اختیار اس میں چلا دیتے ہیں. ربک یخلق ما یشاء ویختار, یہ تمہارا رب کی مرضی ہے کیا پیدا کرتا ہے اور کیا اختیار کرتا ہے, کیا فیصلہ کرتا ہے, کس چیز کو پسند کرتا ہے, کس چیز کو ناپسند کرتا ہے. تو یہ پہلی بنیادی بات تھی, لوگوں کی سمجھ میں نہیں آتی ہے بات کہ مہینوں کی تعداد کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے اتنی اہمیت سے بات کیوں کی, حج کے سارے مسائل اس سے وابستہ, اسی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حجۃ الوداع میں یہ بات کہی تھی کہ
ان زمانہ قد استدا، زمانہ پھر اسی ڈگر پر آ گیا جس دن اللہ تعالیٰ نے اس کو پیدا کیا تھا. لوگوں نے اپنے اختیارات اس میں چلائے تھے، کبھی ایک مہینے کو آگے کرتے تھے، کبھی کسی کو پیچھے کرتے تھے، کبھی سال کے 12 مہینے کی بجائے 13 مہینے بنا دیتے تھے. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس سال حج فرمایا وہ وہی بالکل ذوالحجہ کا مہینہ تھا جو اللہ تعالیٰ کے نزدیک ذوالحجہ کا مہینہ، اور وہی تاریخیں تھیں جو اللہ تعالیٰ کے نزدیک حج کی تاریخ. اور یہ اسلام کا ایک زندہ معجزہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک زندہ معجزہ ہے. یہ تو پہلی بات. مہینوں کے ایام کی تعداد اسلام کے اندر 29 یا 30 ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا امت امیت، ہم تو لکھے پڑھے لوگ نہیں. الشہر ہاکذا وہاکذا، تین دفعہ اشارہ فرمایا پہلی دفعہ، اور 10 کے 10 انگلیاں تین دفعہ ہلا دی کہ مہینہ 30 دن کا ہوگا، اور دوسری طرف فرمایا وہاکذا، یا اس میں سے ایک کم، مہینہ یا 29 دن کا ہوگا یا 30 دن کا ہوگا. 28 دن کا کوئی شرعی مہینہ نہیں آتا، 31 دن کا بھی کوئی شرعی مہینہ نہیں آتا، اور اسی وجہ سے یہ پورے سال میں یہ دن تبدیل ہوتے جاتے ہیں. اس طرح نہیں ہوتا کہ رمضان ہمیشہ سردی میں آئے، گرمی بھی آئے، گرمی میں بھی آتا ہے، خزان میں بھی آتا ہے، بہار میں بھی آتا ہے. اس میں اللہ تعالیٰ کی بڑی حکمت ہے، ہمیشہ ایک موسم میں رمضان آئے تو ایک علاقے کے لیے بڑا فائدہ ہوگا، دوسرے علاقے کے لیے نقصان. ہر موسم میں آپ روزے بھی رکھے، آپ ہر موسم میں سردیوں کے دن میں جب رمضان آ جائے تو اس کے ثواب میں، اور گرمی اور جون جولائی اگست میں جب رمضان آئے اس کے ثواب میں کوئی فرق نہیں ہوگا. کیا آپ نے گرمیوں میں بڑے دن کے روزے رکھے تو زیادہ ثواب ملے گا، اور سردیوں میں آپ نے چھوٹے دن کے روزے رکھے تو کم ثواب نہیں ہوگا. ثواب کی رمضان کا اللہ تعالیٰ کیا وہ کمی اس میں نہیں کر، مجھے اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کیا ہے، ہم نے تو نہیں کیا. یہ پہلی بات. دوسری بات، رمضان یہ ذوالحجہ کے مہینے کے حوالے سے چند باتیں ہیں، دو تین باتیں. پہلی بات یہ ہے کہ رمضان کے جو آخری 10 دن ہیں وہ بھی بڑے، اور 10 راتیں ہیں وہ بھی بڑے قابل احترام ہیں، اس میں لیلۃ القدر ہے، اور ذوالحجہ کے جو ابتدائی 10 دن ہیں یہ بھی بڑے قابل احترام ہیں. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا والفجر وليال عشر، قسم ہے صبح کی اور قسم ہے 10 راتوں کی. تو عربی زبان میں دن کی بجائے رات کا استعمال ہوتا ہے، اس لیے کہ رات کا استعمال بنیادی طور پر اس لیے ہوتا ہے کہ وہاں پہ چاند کو دیکھ کر فیصلہ کیا جاتا ہے کہ کل کون سا دن ہے. وہاں پہ رات پہلے آتی ہے، دن اس کے حساب کے ساتھ. ہمارے امریکی حساب میں تو آپ کو پتا ہے کہ رات 12 بجے کے بعد تبدیل ہو جاتا ہے، تو آدھی رات ایک تاریخ میں ہوتی ہے اور آدھی رات دوسری تاریخ میں ہوتی ہے. شریعت میں اس طرح نہیں. آج مغرب کے بعد ہم نے ذوالحجہ کا مہینہ دیکھا، تو آج کی رات جو مغرب کے بعد آتی ہے یہ ذوالحجہ کے مہینے میں حساب ہوتی ہے. اور اگر ذوالحجہ کے بعد، مثال کے طور رمضان کے بعد ہم نے، رمضان کے آخری دن ہم نے عید الفطر کی کا چاند دیکھا، تو مغرب کے بعد اپنے چاند دیکھا، تو آنے والی جو رات ہے وہ رمضان میں حساب نہیں ہو، وہ آنے والی رات عید الفطر میں حساب ہو. یہ بنیادی مسئلہ، بنیادی فرق. اس لیے عربی زبان میں لیلۃ کا لفظ بار بار استعمال ہوتا ہے. وواعدنا موسیٰ 40 لیلۃ، ہم نے موسیٰ علیہ السلام سے 40 دنوں کی بات کی، 40 رات. ہم کہتے ہیں 40 دنوں کے بعد، قرآن میں کیا لیلۃ رات کی بات. اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ دن وہاں پہ رات کتاب ہے. وہ 10 دن اور 10 راتیں بھی معزز اور محترم ہیں، اور یہ 10 دن اور 10 راتیں بھی معزز اور محترم ہیں. لوگوں نے تدبیر کی کوشش کی ہے کہ یہاں پہ دن کا احترام زیادہ ہے، وہاں پہ راتوں کا احترام زیادہ ہے، اس لیے کہ ان دنوں میں عرفے کا دن آتا ہے، ان دنوں میں نحر کا دن، قربانی کا دن آتا ہے، اور قربانی کے بعد والا ایک دن. یہ 3 دن بڑے قابل احترام ہیں، اور یہ ذوالحجہ کے ساتھ متعلق ہیں.
مگر یہ کوئی پوچھے کہ رمضان کی 10 راتیں زیادہ قابل احترام یا ذی الحجہ کی پہلی 10، تو آپ کہیں کہ وہاں پہ 10 راتیں زیادہ قابل احترام ہیں اس لیے کہ وہیں پہ راتوں میں لیلۃ القدر ہے، اور یہاں پہ 10 دن زیادہ قابل احترام ہیں اس لیے کہ ان دنوں میں عرفہ کا دن ہے اور ان دنوں میں نحر کا دن، قربانی کا دن ہے. ایک حدیث میں یہ بات آتی ہے قربانی کا دن سب سے زیادہ قابل احترام، جس طرح دوسرے حدیث میں اور آیات میں ہے کہ لیلۃ القدر زیادہ قابل احترام، تو رات وہی قابل احترام اور دن یہی قابل احترام. ان دنوں میں عبادات کے حوالے سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کی ہے، دوسری ترمذی میں ہے، لیکن جو لوگ بیچارے حدیث کی صرف سن لیتے ہیں کہتے ہیں اس میں تو غریب کا لفظ لکھا ہوا ہے، ان بیچاروں کو پتہ نہیں کہ غریب، ضعیف، فرد اور عزیز اور ضعیف اور موضوع اس کے الگ الگ معنی کیا ہے. بس بیچارہ کہتے ہیں غریب کا لفظ لکھے ہوئے تو کہتے ہیں غریب ہے، یعنی غریب ہے، غریب کا مطلب ہے اس کو توجہ نہ دو. تو یہ تو اصطلاحات کی باتیں ہیں، بہت لمبی باتیں ہیں. غریب کا مطلب یہ ہے کہ اس کا راوی کسی زمانے میں ایک رہا، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ ناقابل اعتماد. اس حدیث میں یہ ہے کہ ان 10 دنوں کی عبادتیں، دن کو آپ روزہ رکھیں تو ایک سال کے روزے کے برابر، اور رات کو عبادت کریں تو لیلۃ القدر کے برابر. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ تو ثابت شدہ ہے اور اختلاف سے باہر ہے کہ 9 ذی الحجہ کا عرفہ کے دن کا روزہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھا تھا، لیکن حاجی کے لیے ممنوع ہے. اور اس عرفے کے دن کے روزے کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ گزشتہ ایک سال اور آئندہ ایک سال کے گناہوں کی معافی کا ذریعہ بنے گا انشاءاللہ. مجھے امید ہے، احتسب، مجھے امید ہے کہ اگلے اور پچھلے 2 سالوں کے گناہوں کی معافی کا ذریعہ بنے. لیکن آیا یہ 9 دنوں کے روزے رکھے جائیں کہ نہ رکھے جائیں، اس پہ 2 قسم کے احادیث آتی ہے. میرے خیال میں درست طریقہ یہی ہے کہ کوئی رکھنا چاہے تو اس کے اندر اجر اور ثواب ہے. مثال کے طور پر کل یا پرسوں چاند نظر آ جاتا ہے تو 1 ذی الحجہ سے لے کر 9 ذی الحجہ تک آپ روزے رکھ سکتے ہیں. 9 دن روزے رکھے، رات کو عبادتیں بھی کرے، روزے بھی رکھے. 9 دن نہ رکھ سکے تو کم از کم 9 ذی الحجہ والا روزہ تو ضرور رکھے، اس میں بہت بڑا اجر ثواب. آخری بات اس سلسلے میں یہ ہے کہ لوگ بار بار یہ پوچھتے ہیں کہ بھائی ذی الحجہ ہمارے والا، عرفہ ہمارے والا مؤتمر ہے یا عرب والا؟ درست طریقہ یہ ہے کہ ہر ملک کے لیے اور ہر علاقے کے لیے الگ الگ دن ہیں، الگ الگ عرفہ. اس میں میں مزید بحث میں نہیں الجھنا چاہتا، مسئلہ اختلافیہ ہے. لیکن آپ آج سے 100 سال پہلے کا سوچ لیں، 100 سال پہلے جب نہ ٹیلی فون تھا نہ اس طرح کے پتہ چلتا تھا، تو مدینہ منورہ کے اندر جو لوگ رہتے تھے ان کو مکے معظمے کے بارے میں نہیں معلوم ہوتا تھا کہ وہاں پہ چاند نظر آیا ہے کہ نہیں نظر آیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ 1200-1300 سال تک پوری امت کا طریقہ کیا رہا؟ پوری امت کا طریقہ یہ رہا کہ ہر علاقے کے لیے اپنی رویت ہوتی تھی، تو ہمارے یہاں بھی اپنی رویت ہے، ہم اپنی رویت کے مطابق عرفہ کا دن کا روزہ رکھیں اور وہ اپنے رویت کے مطابق عرفے کے دن نہ رکھے جو ہاتھ ہٹ گئے ہوئے ہو. اور ان بحثوں میں پڑھنے کی بجائے درست طریقہ یہ ہے کہ اگر کوئی ملک چاہے تو اس پہ اتفاق ہو سکتا ہے کسی بھی طریقے سے، لیکن اگر ہمارے یہاں یہ طریقہ ہے کہ ہر ایک اپنی بھولی بھول دیتا ہے، تو اس میں درست طریقہ یہ ہے کہ آپ مناظرہ بازی نہ کریں، کسی کو یہ نہ کہیں کہ آپ نے تو عرفے کا روزہ جو رکھا یہ تو نہیں ہوا. آپ کیسے کہتے ہیں کہ یہ نہیں ہوا؟ اس نے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے رکھا ہے، اس نے ثواب سمجھ کر رکھے، آپ اس کو کیسے فتویٰ دے دیں کہ یہ تو نہیں ہوا؟ وہیں پہ آپ نے تو ترویہ کے نزدیک دن روزہ رکھا، آپ نے تو حج کے دن روزہ رکھا. کچھ اللہ کے بندے اتنے آگے جاتے ہیں کہ بھائی یہ تو ذی الحجہ کا دن ہے، یا کبھی وہیں پہ عید ہوتی ہے اور ہمارے یہاں یہاں روزہ ہوتے ہیں، کہتے ہیں عید کے دن تو شیطان کا روزہ ہوتا ہے. تو پچھلے 1-2 مہینے پہلے بھی شاید میں نے یہ بات کی تھی کہ مجھے تو نہ کسی قرآن کی آیت میں پتہ ہے کہ شیطان روزے رکھتا ہے، اور نہ مجھے کسی حدیث میں معلوم ہے کہ شیطان روزے بھی رکھتا ہے. اگر شیطان روزے بھی رکھتا اور نمازیں بھی پڑھتا جس طرح ہم مصلے کو طے کر کے
میرے خیال میں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے. ہمارے بچپن میں یہ بات نہیں تھی کہ مسلح کو تیز اس لیے کیا جائے کہ اس پر شیطان نمازیں پڑھتا ہے. شیطان نے اگر نمازیں شروع کر دی تو مسئلہ ختم ہو جائے گا, وہ بدبخت نہیں پڑھتا تو سیدھا نہیں کرتا. ہمارے یہاں یہ ہوتا تھا کہ شیطان اس کے اوپر جو ہے نا کوئی بے ادبی کرتا ہے, کسی بے ادبی کی وجہ سے اس کو طے کیا جائے. وہ ذہن بات بڑوں سے یہ بات منقول آئی تھی, مسلح کو اس لیے طے کیا جائے شیطان اس کی بے ادبی. لیکن عام طور پر لوگ کہتے شیطان اس پر نماز پڑھتا ہے. میں کہتا ہوں اگر شیطان نماز پڑھتا ہے تو ہم 10 مسلح اور بچھا لیں گے, لیکن وہ بدبخت نماز پڑھ لیں, سجدہ کر لیں. یہ باتیں عام لوگوں میں زیادہ جو مشہور ہے ان کی طرف آپ نہ جائیں. جو ہمارا عرفہ ہوگا اسی دن عرفہ روزہ رکھنے والے روزے رکھیں, ان کا عرفے کا روزہ اللہ تعالیٰ کے ہاں مقبول ہوگا, ہر علاقے کے لیے اپنی رویت ہوگی. اور جو 9 دن کے روزے رکھنا چاہتے ہیں ان کے لیے بھی اجر و ثواب ہوگا. ناخن کاٹنے والی باتیں استحباب کی ہیں, آپ ناخن نہ کاٹیں, بال نہ کاٹیں, یہ مستحب عمل ہے. کوئی کاٹے گا تو اس نے کوئی گناہ کبیرہ نہیں کیا کہ آپ لوگوں کے لیے کہ اچھا یہ تو حدیث میں آیا اور آپ نے تو نہیں. اس طرح کی باتوں پہ آپ کو ہمارے یہاں مشکل یہ ہے کہ ایک خاص طرز فکر یہاں پہ کام کر رہا ہے. پچھلے دنوں میں بات زیادہ طول نہیں دینا چاہتا, 3-4 دن پہلے ایک جنازے کی مجھے علماء نے خبر, وہی بھی جنازے کے بارے میں عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی مشکات شریف میں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی طرف ترغیب دی ہے کہ میت کے سرانے اور اس کے پاؤں جانب سورہ بقرہ کی ابتدائی اور آخری آیات تلاوت کی جائے. کچھ لوگوں کے نزدیک یہ ہے کہ اس حدیث کے اندر کچھ کلام ہے. اب جو لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ حدیث درست ہے تو وہ پڑھ لیں, جو سمجھتے ہیں کہ ہمارے نزدیک اس میں کوئی کلام ہے وہ نہ پڑھیں. اب یہ کون سا طریقہ ہے کہ جو پڑھنا چاہے آپ اس کو غریبان سے پکڑ لیں. وہاں پہ ایسا ہوا کہ ایک آدمی نے پتھر اٹھا کر وہ پڑھنے والے کے سر کو دے مارا اور پھر بات پولیس تک پہنچ گئی, وہاں پہ رپورٹ ہوئی. اب خدا کا خوف کرنا چاہیے. آپ مسلمانوں کو, انسانوں کو اور باقی لوگوں کو یہ سمجھانا چاہتے ہیں کہ دین پر عمل کرنے والے ایک دوسرے کا سر پھوڑ دیتے ہیں, یعنی آپ اسلام کی یہ تعبیر دینا چاہتے ہیں کہ ہر مسجد میں لڑائی اور جھگڑے ہوں, تراویح پر جھگڑے, جنازے میں جھگڑے, یا بم دھماکے ہوں اور یا جھگڑے. اگر بم دھماکے نہ ہوں تو پھر, اور دھماکے ہوں تو پھر آپ بڑے خوش ہوں گے کہ چلو ہم ہماری مرضی سے آگے کا کام ہو, لیکن دھماکے نہ ہوں تو پھر جھگڑے تو ضرور ہونے چاہیے. خدا کا خوف ہونا چاہیے, برداشت کا سبق سیکھنا چاہیے. اگلا سمجھتا ہے کہ میں حدیث کی بنیاد پر اس پر عمل کر رہا ہوں. آپ علمی تحقیق کی بنیاد پر اگر آپ کے پاس علم ہے تو سمجھائیں کہ آپ کی تحقیق میں یہ یہ مسئلہ ہے, لیکن اگر وہ پھر بھی اپنی تحقیق پر ہے تو آپ خوشی سے اس کو کر لیں, وہ اللہ کی رضا کے لیے کر رہا ہے. اب اس میں لڑائی جھگڑے کی کون سی بات ہے؟ اب اسی پر جھگڑے ہوں گے کہ بھائی عرفہ کون سا ہے اور یہ روزہ رکھنے چاہیے کہ نہیں رکھنے چاہیے اور یہ ثواب ہے کہ نہیں ہے. لہٰذا میں نے بنیادی طور پر آپ کے سامنے بات رکھ دی. اللہ تعالیٰ ہمیں صبر کی بھی, علم کی بھی, صرف بے صبری کی بات بھی نہیں ہے, بے علمی کی بات بھی ہے, جہالت کی بات بھی ہے. اور کچھ لوگوں نے تو ان چیزوں کو مذاق بنا, کچھ لوگوں کے لیے تو یہ ایک تماشا ہے کہ چلو دینی لوگ اور دین پر عمل کرنے والے لوگ آپس میں لڑ پڑے اور ہم تماشا دیکھیں. اس لیے کچھ لوگوں کی عادت ہوتی ہے مجھ سے بھی مسئلہ پوچھیں گے تو کہتے تم تو یہ کہتے ہو, فلان مولوی صاحب تو یہ کہتا تھا. تو میں بڑے احترام کے ساتھ کہہ دوں کہ آپ کے نزدیک جو بڑا عالم ہے اس نے ایک دفعہ آپ کو بتا دیا اور آپ نے اس سے پوچھ لیا تو دوسرے عالم سے پوچھنے کی پھر کیا ضرورت ہے؟ اب خواہ مخواہ آپ نے آپ کو مالی خلیہ کا مریض بنانا چاہتے ہیں اور لوگوں کو لڑانا چاہتے ہیں, بس ٹھیک ہے کسی عالم پر آپ کا اعتماد ہے, آپ نے اسے مسئلہ پوچھ لیا, آپ اللہ تعالیٰ کا نام لے کر اس پہ عمل کریں, انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو گناہ نہیں ہوگا. جو معاملہ علماء کے درمیان اختلافی ہے وہ نہ منکر ہے نہ معروف ہے, اس کے لیے نہ قوت کا استعمال جائز ہے اور نہ اس کے اوپر کوئی حرام و حلال کا اور فرض کا اطلاق ہو جاتا ہے, اور بغیر کسی ججک کے آپ اس پہ عمل کریں. لیکن کسی عالم کے علم پر اعتماد, ایسا نہ ہو کہ آپ کسی ایسے عالم سے اس لیے پوچھتے ہیں کہ وہ آپ کی مرضی کے مسئلے بتا رہا ہے, وہ تو آپ جانے اور آپ کا خدا جانے, وہ نیتوں کا فرق تو الگ ہے. لیکن اگر نیت درست ہو تو سارے معاملات پر ٹھیک ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی سمجھ اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. بارک اللہ فیکم.